رینجرز نے لانڈھی نمبر 3 کے علاقے میں واقع گھر میں کاروائی کی ہے. بڑی تعداد میں اسلحہ اور گولیاں برامد کی گئی ہیں. اسی حوالے سے مزید کیا تفصیلات ہیں ہم جان لیتے ہیں نیوز ون کے نمائندے ایس ایم عرفان سے. جی عرفان آگاہ کیجیے گا, کیا تفصیلات ہیں اس خبر کی؟ دیکھیے پاکستان رینجرز ٹیم کی جانب سے انٹیلیجنس کی رپورٹ پر کاروائی کی گئی ہے لانڈھی نمبر 3 میں, جہاں پہ یہ گھر ہے یہاں پہ کاروائی کی گئی, جہاں سے اسلحہ اور بڑی تعداد میں امیونیشن بھی برامد ہوا ہے. اس میں ذرائع کا کہنا ہے کہ ایم پی ایم لندن سے تعلق رکھنے والے کچھ سرپرست مناسب نے تقریب تاریخ دنیا سے لانڈھی نمبر 3 کے علاقے میں یہ اسلحہ چھپایا تھا. اسلحے میں جو رینجر ترجمان کے مطابق جو ریز کیا گئی ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ 1 عدد 5 mm رائفل, 6 عدد 7 mm رائفل, 2 عدد کلاشنکوف, 1 عدد پشپا اور 1 عدد 9 mm پسٹل, 6 عدد مختلف قسم کے میگزین, جبکہ مختلف اقسام کے 1019 راؤنڈ برامد کیے گئے ہیں. رینجر ترجمان کا کہنا ہے کہ یہ اسلحہ اور ایمونیشن شہر میں بدامنی اور ٹارگیٹ کلنگ کے لیے استعمال کیا. ٹھیک ہے, شہر میں یہ اسلحہ ٹارگیٹ کلنگ کی وارداتوں کے لیے استعمال ہونا تھا. بہت شکریہ ایس ایم عرفان, آپ نے ہمیں اس حوالے سے اپ ڈیٹ کیا.